अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। इलेक्शन 2024 में कामयाबी के बाद तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों की सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत के बाद मखसूस नशिस्तों का मामला सामने आया था। इलेक्शन कमीशन ने अपने फैसले में कहा है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल खवातीन और अकलियतों की मखसूस नशिस्तों के कोटे की मुस्तहिक नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने 4-1 के तनासुब से फैसला जारी किया है। मेंबर पंजाब इलेक्शन कमीशन बाबर हसन भरवाना ने फैसले में अपना इख्तलाफी नोट तहरीर किया है। इलेक्शन 2024 के बाद विफाक और सूबों में हुकूमत साजी का अमल अब तेजी से जारी है। विफाक में आज मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों के नामजद शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म हल्फ उठाया। इससे कबल आज कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास हुआ। इजलास की अहम बात यह है कि इसमें तकरीर करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुतालबा किया है कि वह 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील दें ताकि गुनहगारों को सजा और बेगुनाह रिहा हो सकें। दूसरी तरफ नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब अपने सरप्राइज विजिट्स की वजह से काफ़ी मुतहरिक दिखाई दे रही हैं। मरियम नवाज वज़ारत आला का ओहदा संभालने वाली शरीफ खानदान की चौथी शख्सियत हैं। BBC अपनी एक रिपोर्ट में लिखता है कि माजी करीब पर नजर डाले तो शहबाज शरीफ से लेकर उस्मान बुज़दार तक बेशतर अवामी ओहदेदार इस नौयत के सरप्राइज विजिट्स के बायस खबरों में अपनी जगह बनाते रहे हैं। वज़ीर आला हाउस पंजाब में काम करने वाले एक आला अफसर ने BBC से गुफ्तगू करते हुए बताया कि मैंने 3 वज़ीर आला के साथ काम किया, सबको ही सरप्राइज विजिट्स करना पसंद था। इस काम के लिए खुसूसी मीडिया की टीम और फोटोग्राफर्स मौका पर मौजूद हुआ करते थे। यहां तक कि अगर हमने किसी जगह दौरे के लिए जाना होता था तो पहले से ही ज्यादातर चीजें स्टेज कर ली जाती थी और यह महज एक ड्रामा हुआ करता था। बाज़ तज्जियाकारों के मुताबिक इस वक्त पंजाब के पास 1100 अरब रुपए मौजूद हैं। ताहम असल सवाल यह है कि मरियम नवाज इन पैसों को किस तरह खर्च करती हैं। दीगर तफसीलात के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पंजाब असम्बली का इजलास तलब करने के लिए रिक्विजिशन जमा करा दी है। असम्बली सेक्रेटेरिएट में यह रिक्विजिशन अपोजिशन के 101 अरकान के दस्तखतों के साथ जमा कराई गई है। रिक्विजिशन में कहा गया है कि अमन व अमान और महंगाई की सूरत हाल को जेर बहस लाने के लिए असम्बली का इजलास तलब किया जाए। ख्याल रहे कि स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान रिक्विजिशन पर 14 रोज के अंदर असम्बली इजलास तलब करने के आईनी तौर पर पाबंद हैं। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा ऑपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली राना आफ्ताब साहब। बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब आपके वक्त का। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन का फैसला सामने आ चुका है, क्या रद्द-ए-अमल होगा तहरीक इंसाफ का? नहीं, देखें, पहले तो ये है कि ये जो फैसला है ये आइन के जो है बिल्कुल कंट्राडिक्ट कर रहा है। इस पे अगर मुझे इजाजत दें तो मैं उस आर्टिकल जरा आपको पढ़ के सुना दूं, अगर आप इजाजत दें तो। आर्टिकल 106 क्लॉज सी में आता है, इसमें इतना ही पढ़ देता हूँ। The members to fill seats reserved for women and non-Muslims allocated to a province under clause 1. It is provided that the purpose of this subclause, the total number of general seats won by a political party shall include the independent returned candidates or candidates who may duly join such political party within 3 days of the publication in the official gazette of the names of the returned candidates. हमने ये जो है हमने इसको शामिल हमने जाके ज्वाइन कर ली 72 आवर्स किया। और मुझे ये बताएं कि जो इन्होंने PMLN के इंडिपेंडेंट शामिल हुए वो किस कानून के तहत उनको सीट्स दे दी हैं? ये सिर्फ दे आर जस्ट डिप्राइविंग अस ऑफ द लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट। और इस पे मेरा ख्याल है कि ये तो अब सिंपल सा है, ये तो एक होती चोरी होती है, एक डकैती सीनाजोरी, ये तो उससे भी आगे चले गए हैं। आई थिंक they have crossed the limits of law, and I think they are not they are not abiding by the law abiding नहीं है। और इसमें अगर आर्टिकल 25 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान पढ़ लें वो भी है, वेयर लाइज इक्वालिटी कहाँ रह गई है? दिस इज टोटली डिफरेंट। आई फील वेरी सॉरी ऑन दिस। अब इस पे ये है कि हमने ये रिक्विजिशन कॉल की हुई है, इस पे पार्टी अपना पूरा मौक़िफ़ भी देगी। और अभी भी वो सेनेट में अली जफर साहब इस पे बात कर रहे थे कि आप देखें कि हमें हमारा एक लीगल राइट नहीं दिया जा रहा है। एक जो इनके मुताबिक चले जितनी सीट्स हैं उसका तो करते, बाकी द लेट्स है अगर कोई बात कह देते हैं तो कहते हैं द मैटर इज सब जुडिस। व्हाट सब जुडिस? दिस इज नॉट सब जुडिस, दिस इज टोटल डकैती। आप उसको कर रहे हैं कि मेरा एक लीगल राइट है, हम जीते हैं, हमारी सीट्स देने जा रहे हैं, मगर आई डोंट थिंक यू कैन रन द सिस्टम इन ए इजी वे। इस तरह ये सिस्टम चलता नहीं है।
یہ تو چلنے سے پہلے یہ میرا خیال ہے اڑنے سے پہلے ہی جو ہے نا یہ ختم ہو جائے گا. یہ پنجاب کے بعد اب مرکز میں بھی حکومت قائم ہو گئی، نہ مرکز میں کچھ مل سکا تحریک انصاف کم سنی اتحاد کو، نہ ہی پنجاب میں کچھ مل سکا. تو اب تسلیم کر لیں گے پھر آپ اس نظام کو اور اس کو چلنے دیں گے؟ نہیں دیکھیں امیر بات صاحب، یہ چلنے کی بات نہیں. سب تو پہلی تو بات یہ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چورایا گیا ہے، ہمارے فارم 45 کے تحت ہمارے پاس پنجاب اسمبلی میں 220 سیٹیں ہیں، جس کا میرے پاس مکمل فارم 45 کا ریکارڈ موجود ہے. ان کا ایک جعلی سا مینڈیٹ ہے جو کہ ایک ڈکیتی کی گئی ہے، اور لوگوں نے تو ہمارے حق میں فیصلہ دے دیا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ خود مجھے صرف یہ بتا دیں کہ لاہور میں جس کو 3000 ووٹ نہیں ملتا اس کو 1,74,000 ووٹ بھی بتایا گیا ہے. یہ آپ کن کا ذکر کر رہے ہیں؟ وہ کون موصوف ہیں جو 3000 کی بھی حیثیت نہیں رکھتے؟ ان چودھری صاحب، اچھا. ان چودھری صاحب جو ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ جو انہوں نے ووٹ لیے ہیں کیا 1,74,000 وہ سوچ سکتے ہیں؟ ان کی تو جو تھی مطلب میری سمجھ سے باہر ہے. اور اس پہ جو آپ نے ریکوزیشن کی بات کی ہے اس لیے کی ہے کہ اس دن آپ نے جب دیکھا ہوگا 28 تاریخ کے اجلاس کو، کہ 28 تاریخ میں نے یہی پوائنٹ آف آرڈر کیا تھا کہ یہ غیر آئینی بات کر رہے ہیں. سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ منسٹر رول 146 میں بڑا کلیئر ہے کہ آپ نے جو سیشن ہے رولز کہ منسٹر فائنینس اور اے منسٹر آن ہز بیہاف، یہ تو منسٹر کوئی بھی نہیں تھا. تو اسپیکر صاحب نے ساتھ ہی آرٹیکل 125 پڑھا کہ یہ 3 مہینے کے لیے کر سکتے ہیں. میرا کویشچن یہ نہیں تھا 3 مہینے کا، یہ 1 مہینے کا. تو اس ایشو یہ تھا کہ کیا وہ محترمہ جو تھی اہل تھی یہ کر سکتی تھی. اس پہ انہوں نے کوئی نہیں جواب دیا. میں نے کہا چلیں آپ یہ کہہ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ 358 بلین جو آپ دے رہے ہیں اس کی بائیفرکیشن کیا ہے اس کو بتا دیں. وہ بھی ان کے پاس نہیں تھی. پھر میں نے کہا کہ اس 1 منتھ کی ایڈوانس پیمنٹ جو دے رہے ہیں یہ بھی غلط ہے، کیونکہ آپ کو اس کے لیے 2 دن کے لیے ڈسکشن بھی رکھنی ہے. پھر آپ ایک فکرہ ایڈ کر دیا آن گوئنگ اسکیمز. آن گوئنگ اسکیمز کا تو کوئی تعلق نہیں ہے اس سے. آپ نے تو کہا کہ دس از ایکسٹرا آرڈنری، ہمارے پاس حالات ہیں اس لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ ان کو یہ پیسے دے دیے جائیں تاکہ تنخواہیں نہ رکیں. رانا صاحب یہ فرمائیں کہ اب 2 راستے ہیں آپ کے پاس. پہلا راستہ یہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں، جب تک 45-47 فارم کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، جب تک دھاندلی کی تحقیقات نہیں ہوگی، ہم ان حکومتوں کو اور اس نظام کو نہیں چلنے دیں گے. دوسرا راستہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ حکومتیں بن گئی، اپنا کام کریں، ملک چلے، اس کے ساتھ متوازی پیرلل ہم چاہتے ہیں کہ تحقیقات بھی ہوں. تو آپ کس راستے کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں میں تو کر رہا ہوں جی، دیکھیں جتنی در کسی کو جس معاشرے میں بھی جس سسٹم میں بھی آپ عدل اور انصاف نہیں ہوگا تو دیکھیں نا ہمارا جو یہ الیکشن کمیشن کو ہمارے انٹرا پارٹی الیکشن تو یاد آ گیا ہے، مگر ان کو یہ نظر نہیں آیا یہ الیکشن جو جنرل الیکشنز ہوئے ہیں، اس جنرل الیکشنز کی وجہ سے ملک میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی بہت آ گئی ہے. اگر آپ ویسے ہی بنانا چاہتے ہیں کسی کو تھرو جسٹ آرڈیننس تو بنا دیں، اس پہ تو کوئی نہیں. ہم اسمبلی کے اندر اسمبلی کے باہر پرامن رہنا چاہتے ہیں اور پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں. یہاں پر فریڈم آف سپیچ ہونی چاہیے. اگر ہم کوئی غیر جمہوری بات کر رہے ہیں تو آپ ہمیں بالکل روکیں. ہم تو ایک جمہوری بات کرنا چاہتے ہیں کہ بولنے کا موقع دیا جائے. وہاں پر اگر نہیں بولیں گے، انہوں نے اس دن موقع نہیں دیا اسپیکر صاحب نے ہمارے ساتھ ایگری کرنے کے بعد. پھر اب یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی آپشن اور نہیں تھی کہ ہم اس کا ریکوزیشن کر لیں. اب آپ دیکھیں پرسوں ہم نے جب پرامن احتجاج کرنے کی کوشش کی ہے تو ہر جگہ مختلف، ایون گجرات میں ہمارے ایم پی شاہد رضا ہے، ان کے لوگوں پر 3 تھانوں سے پولیس نے ریڈ کیے، پرچے دے دیے ہیں. اور مختلف لاہور میں جو ہمارا کارکن تھا اس کو مارا ہے، اس کے سر میں وہ ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے. احمد شاہ کی کیا صورتحال ہے اس وقت؟ کس کی جی؟ احمد شاہ جو آپ کا ایک ورکر ہے، 2 تاریخ کو جو لاہور وہ از ان اے ویری کریٹیکل کنڈیشن. آپ بڑا پریشان ہیں کہ دیکھیں ہمارا بھی انہوں نے ہے. یہ میرے خیال میں اس وقت وہ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ پولیس سروس والوں کو سوچنا چاہیے کہ نظام بدل جاتا ہے، اس طرح نہ کریں. وکٹمائزیشن کے لیے محترمہ پھر رہی ہیں تھانوں میں کہ ان کو لوگوں کو ان کے ٹارچر کیا جائے. جب اسمبلی میں جاتا تھا تو میری جامع تلاشی ہوتی تھی. یہ بڑے پروٹوکول سے تشریف لاتے ہیں سارے. تو اس طرح وزیر صاحب یہ عمر نظام ایوب چلتا نہیں ہے. عمر ایوب صاحب نے مطالبہ کیا ہے کہ یہی جو احمد شاہ تحریک انصاف کا ورکر جس کے اوپر مبینہ طور پر ٹارچر ہوا ہے اور اس کی حالت اس وقت انتہائی خطرناک ہے،
انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ڈاکٹر عثمان جو آئی جی پنجاب ہے ان کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے. کیونکہ یہ پولیس نے کیا ہے تو ہیڈ آف دی پولیس کے خلاف بھی ہونا چاہیے نا. ون شوڈ نیور ٹرائی ٹو بی مور لائل دین دا کنگ. یہ تو اس سے بھی زیادہ ہے. دس از اے کنٹینیوٹی آف دس ریگڈ منوورڈ الیکشن. یہ بیٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ یہ وقت تھوڑا ہے کہ ان کو بھی پتہ ہے. اور میں نے وہاں اسمبلی فلور پہ بھی کہا تھا کہ یہ افسران اپنی آئینی حدود میں رہیں, ورنہ یہ اب اس دفعہ امریکہ یا کینیڈا جا کے بیٹھ نہیں سکیں گے. مریم نواز صاحبہ کے بارے میں یہ فرمائیں رانا صاحب کہ وہ کافی میڈیا لائم لائٹ میں آ رہی ہیں, ہسپتالوں کے دورے کر رہی ہیں, نیا کینسر ہسپتال لاہور میں بنانے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے, اسکولز کے دورے کر رہی ہیں, صفائی کا ایک پروجیکٹ انہوں نے شروع کیا ہے. ان کی پرفارمنس کیسی جا رہی ہے؟ انہوں نے نہیں, یہ تو بڑا دیکھیں کہنے اور کرنے میں بڑا فرق ہوتا ہے. یہ 1985 سے کر رہے ہیں یہ تو what change they have brought to this nation. ہمارے صوبے میں دیکھیں کہ پاپولیشن ایکسپلوژن ہو گیا ہے. فیصد آبادی کا دیکھیں کیا ہے. سکولز میں آپ مجھے صرف یہ بتا دیں ایز اے ایجوکیٹڈ پرسن کہ یو کے میں جان میجر واز دی پرائم منسٹر. ادھر یہ سوال ہوا کہ ایک ممبر نے کیا ہاؤس آف کامنز میں کہ یور سن از ہیونگ اے پرائیویٹ ٹیوشن. تو اس نے کہا I pay from my pocket. تو آگے سے جواب ہے کہ so there is something wrong with the education system. آپ دیکھیں کہ یہ پرائیویٹ سکولز, پرائیویٹ کالجز, پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں, یہ کتنے پیسے لے کر پڑھ رہے ہیں. وائی ناٹ ان دی گورنمنٹ کالجز, وائی ناٹ ان دی گورنمنٹ انسٹیٹیوشن. کیوں یہ ہو رہا ہے؟ یہ ایجوکیشن ہے. بغیر ہیلتھ پہ اگر آپ آئیں تو ہیلتھ کی حالت یہ ہے کہ آپ کو پیناڈول نہیں مل رہی. عمران خان صاحب نے آپ کو ایک سسٹم دیا تھا جو آپ کا صحت کارڈ تھا, ہر آدمی کی جیب میں 10 لاکھ روپیہ تھا, وہ اپنا علاج کراتا تھا. جس معاشرے میں آپ کو پینے کا پانی نہیں مل رہا ہے تو اس میں آپ یہ کیا کرنا ہے؟ یہ صفائی کی بات کرتے ہیں. مجھے بتائیں یہ لاہور میں صرف 3 ماہ میں مجھے ٹریفک ٹھیک کر کے بتا دیں تو میں کہوں گا بڑا کمال کیا ہے. ان سے جدھر پیسے نہیں لگتے وہ تو ہوتا نہیں ہے. کینسر ہاسپٹل اچھی بات ہے, بنانے چاہیے. پاکستان کی آبادی بڑھ رہی ہے, ہاسپٹل بنائیں, مگر پہلے کیا کرتے رہے مجھے یہ بتا دیں. الیکشن کے بعد بہت سارے لوگ آپ کے جو روح پوش تھے وہ منظر عام پر آ چکے ہیں. کچھ نے ضمانتیں حاصل کر لی ہیں, کچھ اب پنجاب اور مرکز کی اسمبلی کا, KPK کی اسمبلی کا حصہ بن چکے ہیں. کچھ لوگ ابھی بھی شاید سامنے نہیں آئے. کیا میاں اسلم اقبال سامنے آ چکے ہیں؟ جی, میاں صاحب کو انہوں نے آنے نہیں دے رہا. ان کی بیل ہو چکی ہیں, ان کو 14 دن کی جو پروٹیکٹیو بیل بھی ہے. ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ وہ آ جائیں گے, اسمبلی میں پہنچ جائیں گے. ہمیں یہ گارنٹی دیں کہ آپ کسی اور جھوٹے مقدمے میں ان کو گرفتار نہیں کریں گے, ان کو ابڈکٹ نہیں کریں گے. اگر یہ تو ہے نا. دوسرا احمد رشید بھٹی ہے. احمد رشید بھٹی جو ہے وہ تو پولیس کی کسٹڈی میں ہے. اب انہوں نے ایک نیا سلسلہ بنایا ہوا ہے, اللہ کرے کہ ہم اس سے بچے رہیں. کو جو بھی ہے نا 200 نامعلوم میں ڈال کے 9 مئی میں ڈال دیتے ہیں اس کو بھی آ جاؤ. جیسے فیصل آباد میں کچھ لوگ ایسے نام کیسز میں ڈالے ہیں جنہوں نے آج تک وہ فیصل آباد آئے بھی نہیں ہیں. تو یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن, یہ کہنا اور کرنا بڑا عجیب ہے. مگر ایک اور یہاں پر چیز ایڈ کروں, جو بیٹھے ہیں نا, جو یقین کریں کہ شرمندہ بیٹھے ہیں, ان کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ ہم کیسے ہیں. اگر کوئی ڈی سی کا باپ تھا تو وہ ہار گیا تھا, صبح اس کو بنا کے اٹھایا کہ یہ تمہارا 47 فارم ہے. کہتا ہو اصلی ہے. میں نے ایک ممبر کو کہا کہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کلمہ پڑھ کے کہو تم جیتے ہو, تو دوسری طرف چلے جاتے ہیں. جناب یہ ایک آرٹیفیشل سا سیٹ اپ بنا ہوا ہے. تحریک انصاف سڑکوں پر نکل سکتی ہے اینی ٹائم. وائی ناٹ. اگر میرا حق نہیں ملے گا اس ملک میں. ہم نے جب میرے بزرگ انڈیا سے آئے تھے تو آدھا خاندان قتل ہو گیا تھا. اگر ادھر آئے ہیں تو ہم اپنا حق نہ لے سکے تو ہمیں کیا ہے. ہمارے بچے ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ پاکستان آپ ہمیں دے کے جا رہے ہیں جہاں پر ہم نہ تو ہماری زندگی سیف ہے, نہ یہاں کوئی مہنگائی نے مار دیا ہے. آپ مجھے بتائیں, عام آدمی کے گھر میں اس وقت بجلی اور گیس کا بل دینا محال ہو گیا ہے, سفر کرنا محال ہو گیا ہے. پبلک ٹرانسپورٹ کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے کوئی یہاں پر. اور جتنے یہ کہہ رہے ہیں نا ہم نے بنائی ہے آرئی ٹرین, اتنے میں 47 ہسپتال بن جانے تھے بڑے بڑے. اور ہاسپٹل کی حالت جا کے دیکھ لیں, وہاں اگر سفارش نہیں ہے تو آپ کا آپریشن نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ بڑے عجیب سے حالات ہیں جہاں پر صحت کا کوئی معیار نہیں ہے, سکولز کا کوئی معیار نہیں ہے. جو بیسک یونٹس ہیں وہ گرنے کے ہوئے ہیں, ان کے بنائے ہوئے ہیں. اور نوکریوں کا یہ تصور ہے 1985 میں جب میاں صاحب بنے تھے اس وقت انہوں نے جو لڑکے اپنے ممبران کے نیب تحصیلدار یا انسپیکٹر کیے تھے, آج وہ حاکم وقت ہیں اور لوٹ مار کا بازار فل گرم ہے. بہت بہت شکریہ رانا آفتاب صاحب, اپوزیشن لیڈر, پنجاب اسمبلی, پاکستان تحریک انصاف کم سنی اتحاد کونسل کے سینئر رہنما, ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپسی پہ
پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ پاکستان بننے کے بعد سے اب تک 23 وزرائے اعظم نے پاکستان میں حکومتوں کی سربراہی کی، لیکن کوئی بھی منتخب وزیر اعظم اپنی 5 سالہ آئینی مدت پوری نہ کر سکا۔ عام انتخابات 2024 کے نتائج میں سنگین غیر شفافیت کے باوجود سیاسی عمل تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ پہلے مرحلے میں منتخب اراکین قومی اسمبلی نے حلف اٹھایا، پھر اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوا، وزیر اعظم کے امیدواروں کے لیے ووٹنگ ہوئی، شہباز شریف دوسری بار وزیر اعظم بنے، اور اب چند دن بعد ممکنہ طور پر آصف علی زرداری بھی صدر مملکت کا عہدہ سنبھال لیں گے۔ مثبت بات یہ ہے کہ انتخابی دھاندلی پر شدید تحفظات کے باوجود پاکستان تحریک انصاف یعنی سنی اتحاد کے منتخب اراکین اس پورے عمل کا حصہ بنے۔ تاہم قومی اسمبلی کے حالیہ اجلاسوں میں سنی اتحاد سخت اپوزیشن کا کردار ادا کرتی نظر آ رہی ہے۔ چنانچہ سوال یہ ہے کہ کیا نومنتخب شہباز حکومت اس پاورفل اپوزیشن کے ہوتے ہوئے زیادہ عرصہ چل پائے گی؟ آج بھی قومی اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس ہوا، جس میں تحریک انصاف کے رہنما اور سابق اسپیکر اسد قیصر نے وزیر اعظم شہباز شریف سے مطالبہ کیا کہ وہ سائفر کمیشن پر جوڈیشل کمیشن بنائیں اور تحقیقات کریں۔ انہوں نے انتخابات میں مبینہ دھاندلی پر بھی اعلیٰ عدالتی کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اسی طرح چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل دیں تاکہ گنہگاروں کو سزا دی جا سکے اور بے گناہ رہا ہو سکیں۔ یہاں سوال یہ ہے کہ کیا انتخابی دھاندلی، سائفر اور 9 مئی واقعات پر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل ہو پائے گی؟ دوسری جانب آج اپوزیشن رہنماؤں کی ایوان میں تقاریر کے موقع پر سرکاری ٹی وی پی ٹی وی کے نشریات بند کرنے کا سلسلہ جاری رہا۔ آج اسد قیصر کی تقریر کے دوران پی ٹی وی نے نشریات بند کر دیں۔ اس سے قبل گزشتہ روز بھی پی ٹی وی نے عمر ایوب کی تقریر شروع ہوتے ہی نشریات بند کر دیں۔ تاہم یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ عمر ایوب کی تقریر کس کے کہنے پر روکی گئی اور کس کے کہنے پر دوبارہ بحال کی گئی۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے کہ یہی انداز رہا تو پارلیمنٹ کی کارروائی اور ہمارا چلنا مشکل ہے۔ دوسری طرف جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے کہ یہ پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ نہیں بلکہ دھاندلی کی پیداوار ہے، لہٰذا یہ قوم کے دلوں پر حکومت نہیں کر سکے گی۔ سندھ اور بلوچستان اسمبلی خریدی گئی ہے۔ یہاں سوال یہ ہے کہ کیا سابق پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی ناراضگی نئی حکومت کے لیے کوئی بڑا مسئلہ پیدا کر سکتی ہے یا نہیں؟ ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی رہنما، سیکرٹری اطلاعات، سابق ڈیپٹی اسپیکر قومی اسمبلی فیصل کریم کنڈی صاحب۔ بہت بہت شکریہ کنڈی صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے فرمائیے گا کہ تحریک انصاف کم سنی اتحاد کونسل آج الیکشن کمیشن کے فیصلے سے مخصوص نشستوں سے محروم ہو گئی ہے، کیا موقف ہوگا پیپلز پارٹی کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، الیکشن کمیشن نے آج ایک فیصلہ کر لیا ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ ماضی میں جب کچھ عرصہ پہلے جب الیکشنز ہو رہے تھے تو ہم نے بھی یہ چیک کیا اور اس میں یہ تھا کہ اگر کوئی بھی جماعت اپنی ریزرو سیٹوں کی لسٹ نہیں دیتی، نامینیشن پیپر جمع نہیں ہوتے ہیں، لسٹ پرووائڈ نہیں کرتے، ان کو جو ہے وہ سیٹیں نہیں ملیں گی۔ پی ٹی آئی جو فارمر پی ٹی آئی ہے، آزاد اراکین تھے، انہوں نے سنی اتحاد کونسل کو میں شامل ہوئے۔ سنی اتحاد کونسل کی اپنی یہ پوزیشن تھی کہ ان کے اپنے سربراہ جو تھے سنی اتحاد کونسل کے، وہ خود آزاد حیثیت سے الیکشن لڑے تھے، اپنی پارٹی کے نشان پر بھی الیکشن نہیں لڑے تھے، اور انہوں نے بھی سنی اتحاد کونسل میں باقی آزاد اراکین کے ساتھ شامل ہوئے۔ لہٰذا جب اگر انہوں نے لسٹ نہیں دی ہے تو وہ اس چیز کے جو ہے وہ نہیں ہو سکتے کہ ان کو وہ سیٹیں جو ہے ریزرو سیٹیں دی جائیں۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا، اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا۔ سنی اتحاد کونسل کو اعتراض ہوگا تو وہ نیکسٹ فورم جو کہ سپریم کورٹ ہے اس سے رجوع کریں گے۔ لہٰذا بھی جو فیصلہ ہوا ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بالکل ٹھیک فیصلہ ہوا ہے، اور اسی طریقے سے فیصلہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی جو لسٹ موجود نہیں تھی تو ان کو جو ہے وہ ایم این ایز یا ان کی جو ریزرو سیٹ ان کو نہیں دی جا سکتی۔ کنڈی صاحب، اس میں کوئی شک نہیں کہ ٹیکنیکلی یہ فیصلہ ٹھیک ہے، لیکن یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، سب جانتے ہیں کہ اس ٹیکنیکل فیصلے کے پیچھے جس طرح ان سے پارٹی سمبل لیا گیا، کسی جماعت سے پارٹی سمبل نہیں لیا گیا، بہت ساری جماعتوں کے انتخابات پر سوالیہ نشانات تھے، خود اے این پی کے اوپر سوالیہ نشان تھا، انہوں نے الیکشن نہیں کروائے تھے، اور یہ فیصلہ اسی فیصلے کا شاخسانہ ہے۔ تو اگر یہ ٹیکنیکلی اس کو ہم ویلیڈیٹ کریں گے تو پھر نواز شریف کو بھی ٹیکنیکلی سزا ہوئی، پھر بھٹو صاحب کو 109 میں غلط نہ کردہ جرم کی سزا ہوئی، اس کو بھی لوگ ٹیکنیکلی جسٹیفائی کرتے ہیں۔ یہ تو پھر بہت کچھ ٹیکنیکلی ماضی میں غلط ہوتا رہا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ ایسی مطلب بات کریں، ان سے سمبل لیا گیا، پیپلز پارٹی سمبل نہیں لیا گیا، کہ ہم سے تلوار نہیں لی گئی، بالکل لی گئی۔ ہمیں 2002 میں ہمیں ریٹرن 2002 میں بین نہیں کیا گیا تھا، لیکن آپ کو اس کو پولیٹیکلی ڈیل کرنا پڑے گا۔
प्रॉब्लम पीटीआई के साथ ये रहा है कि उनको हमेशा प्लेट में तैयार खाना मिला है और उनके मुंह में निवाले दिए गए कि हाँ ये खा लें। उन्होंने कभी अपना माइंड अप्लाई नहीं किया। अगर ये चीजें जो 2002 में हमारे साथ हुई थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बैन किया जा रहा था और किया गया, हमने अपना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन रजिस्टर कराई, हमने मौदूद मोहम्मद फहीम साहब को सरबराह बनाया और इस चीज को हम आगे लेकर चले। हमने उस चीज में मुकाबला किया, हमने तीर का निशान लेकर हमने अपनी पार्टी में जो है रहकर जो है उस चीज का मुकाबला किया। लेकिन ये आखिरी टाइम तक बैठे रहे कि नहीं, हमसे तो कोई नहीं ले सकता, हमें जो है उम्मीद दिलाई गई है कुछ नहीं होगा। और जब हुआ, फिर उसके वकीलों ने जिस तरीके से गलत तरीके से उनका केस प्रेजेंट किया, फिर जिस तरीके से उन्होंने इलेक्शन करे, हमने एतराज नहीं उठाया, उनके अपने पार्टी के बानी रुकन ने एतराज उठाया। लिहाजा ये चीजें इनको ठीक करनी चाहिए थी। ये चीजें माजी में बाकी जमातों के साथ भी हुई हैं, तो इनके साथ भी हुई हैं, तो ये चीजों को ठीक करना चाहिए। जहाँ तक आपने बाकी केसेस देखिए, हर किसी केस का अपना एक टेक्निकल है। आपने भुट्टो साहब की मिसाल दी, आज ही भुट्टो साहब की हमने अदालत गए हैं, एक सदारती रेफरेंस था, जी। आज उनके दलाइल सारे मुकम्मल हुए, फैसला महफूज हुआ और फैसला सुनाया जाएगा। लेकिन अगर आप कहें कि नहीं हम बैठे हैं और सब चीज ऐसी की जाए, तो वो ऐसे नहीं हो सकता। लिहाजा उनको अपना जो है लीगली, टेक्निकली, हर चीज से जो है मैं पॉलिटिकली, उनको जो है पहले बात तो यह है कि पहले पीटीआई कहें या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कहें, उनको एक पेज पे आना पड़ेगा। इस वक्त उनकी 5 फ्रेंचाइज चल रही हैं। एक बंदा निकलता है, कहता है मुझे बानी चेयरमैन ने ये मैसेज दिया, दूसरा कहता है ये दिया, तीसरा कहता है ये दिया, चौथा कहता है ये दिया, पांचवा कहता है ये दिया। पहले वो खुद तो एक पेज पे हो जाए। उनके अपने अंदर जो है वो इतना तजाद है कि वो बाकियों के साथ क्या बातचीत करेंगे, बाकियों के साथ क्या चीजें करेंगे। जैसे पहले वो खुद एक पेज पे हो जाए, फिर उसके बाद जो है बाकियों के साथ कोई चीज या बातचीत या और चीज हो। जहां तक आपने शुरू में अभी बात की कि जो है उमर अयूब साहब की स्पीचेस या आज की स्पीचेस हुई हैं, जी। मैं समझता हूँ गलत है। ऐसी चीजें नहीं होनी चाहिए। ये जवाब हमें इस वक्त के जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है उनको देना चाहिए। क्या अगर उन्होंने क्यों इस चीज को बैन किया, मतलब है उनको काटा ये चीज, या तो उन लोगों ने जिन्होंने इसके अंदर गलत काम किया, क्या इसकी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के ऊपर एक्शन लिया? मुझे तो कल से अभी तक कोई पता नहीं चला कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने उसके ऊपर कोई एक्शन लिया होगा। लेकिन अब क्या कहेंगे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को, आज वो खुद भी मेहमान है मेरे ख्याल में, आज कल में वो लेकिन बल्कि आज फारिग हो चुके। कुंडी साहब आप जानते हैं कि ये जो इस किस्म के फैसले होते रहे हैं गुज़श्ता चंद महीनों से, एक मखसूस जमात से मुतल्लिक, वो फैसले अब मुंतखब हुकूमत के दौरान भी उसी तरह से होते नज़र आ रहे हैं। तो आज मुर्तज़ा सोलंकी तो चला गया, मुर्तज़ा सोलंकी तो अब आगे जवाबदेही होगा। अब आप लोगों को तनकीद फिर नवाज शरीफ साहब और उनकी काबीना पर भी करनी पड़ेगी आगे। ये पीपल्स पार्टी फंस नहीं जाएगी, क्योंकि ये हालात तो ऐसे ही चलते हुए लग रहे हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं फंसे। अब मुर्जा सोलंकी साहब आज चले गए, लेकिन आखिर दिन भी ये काम करके चले करके गए गए। थे। एक एक जो है अपने आखिरी चैप्टर भी जो है वो अपने स्याह हरूफ से लिख के चले गए। लेकिन जो भी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब एक जमहूरी हुकूमत आई है, उनके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी गालिबा आ जाएंगे एक दो दिन में, जब भी हल्फ लेते हैं। तो मैं नहीं समझता कि उनको ऐसे गलत काम करने चाहिए। अगर वो गलत काम करेंगे तो आप बिल्कुल मुतमईन रहें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले भी कहा है कि हम तनकीद बर इस्लाह करेंगे, हम गैर जमहूरी चीज़ों को सपोर्ट नहीं करेंगे, हम जमहूरी चीज़ों को सपोर्ट करेंगे। अगर ये काम करेगी तो बिल्कुल हम उस पर तनकीद करेंगे। ये तो खैर बहरहाल पीपल्स पार्टी का खासा है कि कुछ वैल्यूज़ पे आप स्टैंड लेते हैं। महमूद खान अचकज़ई के घर पर जो कार्रवाई हुई है, बलूचिस्तान में अब आपकी हुकूमत है, ये तो अब आपके ऊपर अखलाकी दबाव आएगा कि आपके वज़ीर आला बुगटी साहब इसके ऊपर एक्शन लें। देखें, महमूद खान जजीर के घर पे जो वाक़या पेश है उसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। आज चेयरमैन बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी अपनी स्पीच में कौमी असम्बली में खड़े होकर इसकी मज़म्मत भी की है। चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान से इसकी इंक्वायरी का भी कहा है, क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहब गालिबा शायद अभी पहुँच गए होंगे वापस, क्योंकि वो उनको पहले दिन ही उन्होंने स्टार्ट किया था कि वो गवादर जाएँ। गवादर में मौजूद थे क्योंकि वहाँ पर सैलाब आया हुआ था और वहाँ पे हालात बहुत ख़राब थे, तो वो गवादर भी गए हुए थे। उसके ऊपर बिल्कुल इंक्वायरी होगी। अगर जो भी उसके अंदर मुलव्वस होगा, गलत चीज़ होगी, तो उनको सज़ा होगी। तो लिहाजा ऐसी चीज़ों पे मैं समझता हूँ कि नहीं होने चाहिए। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी पुरज़ोर मज़म्मत पहले भी चेयरमैन की है, और आज आपके प्रोग्राम में इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ कि इस किस्म की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही। और बिलावल साहब ने आज एक और बहुत अहम बात की है। गुज़श्ता चंद महीनों में ये बात ना पीपल्स पार्टी कर सकी और पीएमएलएन तो खैर बिल्कुल ही नहीं कर रही थी कि 9 मई के ऊपर एक कमीशन बनाया जाए और जो गुनहगार हैं वो बच ना पाएँ और जो बेगुनाह हैं उन्हें सज़ा ना हो सके। ये पहली दफ़ा बाज़ाब्ता तौर पर असम्बली के फ्लोर पर यह पीपल्स पार्टी का मुतालबा सामने आया है। अगर नहीं बनाते शहबाज शरीफ साहब, तो आपको लगता है कि ये फिर इसका मतलब है 9 मई के ऊपर फिर एक तकसीम नहीं पैदा हो जाएगी पीपल्स पार्टी नून लीग में?
तकसीम तो देखें 9 मई के ऊपर बहुत से सवाल निशान अभी पैदा हो चुके हैं। जो 9 मई में हमें रियासत ने बताया था कि कुछ लोग मुलविस हैं और जेआईटी में मुलविस हैं, वो आज वज़ीर आला भी बन चुके हैं। हम्म। 9 मई में जो लोग मुलविस थे, अली अमीन अगर गंडापुर। 9 जी बिल्कुल, वो जो हमें जो रियासत से बताया गया था, 9 मई के वाक़यात के बताए गए थे, तो वो वज़ीर आला भी बन चुके हैं। हम्म। आज बिलावल साहब ने भी ये डिमांड की हुकूमत से कि आप इसकी जुडिशल इंक्वायरी करें, ताकि पता चले कि 9 मई के वाक़यात में जो लोग मुलविस थे और जनरली जो मुलविस हैं उनको सज़ा होनी चाहिए, जो नहीं है उनको आज़ाद कर देना चाहिए, कोई पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं होना चाहिए। हम्म। लेकिन जब तक इस मुल्क में सज़ा जज़ा नहीं होगी, तो इस किस्म के वाक़यात होते रहेंगे और इसी किस्म के वाक़यात पे जो है हम आँखें बंद करते रहेंगे और आगे चलते रहेंगे। लिहाज़ा मैं समझता हूँ कि इसकी प्रॉपर इंक्वायरी होनी चाहिए और जो लोग मुलविस हैं उनको प्रॉपर सज़ा होनी चाहिए। कुंडी साहब, आपने 9 मई के वाकयात के ऊपर कमीशन का मुतालबा कर दिया, तहरीक इंसाफ ने धांधली के ऊपर और साइफर केस पर भी कमीशन का मुतालबा कर दिया है, तो क्या ये बेहतर नहीं होगा कि अदालती कमीशन बन जाए, वो साइफर केस की भी की तहकीकात भी करे और वो धांधली की भी तहकीकात कर दे? देखिए, मेरे पास जो चीज़ हम उनको समझाना चाहते हैं, उनको समझ नहीं आ रही। हम्म। देखें, एक इलेक्शन का प्रोसेस है, वो गुजर गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बाकी जमातों को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को भी एतराज़ात हैं, बाकी जमातों को भी एतराज़ात हैं। हम ये कहते हैं कि हम एक प्रॉपर फ़ोरम पे सबूतों के साथ आएँ और उस चीज़ को साबित करें कि वाक़ई ये चीज़ें जो है वो गलत हैं। लेकिन अगर आप असेंबली में खड़े होकर शोर-शराबा करेंगे, नारेबाज़ी करेंगे, तो इससे तो मसले का हल नहीं है। आज हमें बैठकर उस चीज़ को का अदराक करना पड़ेगा कि क्या वजूहात थी, ताकि अगले इलेक्शन में ये चीज़ें ना हों। हमें जो है वो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे, हमें ऐसी वो कानूनसाज़ी करनी वो पड़ेगी कुंडी ताकि साहब, वो तो अगली अभी दफ़ा चूंकि ऐसी चीज़ अभी तो सिर्फ 3-4 दिन का इजलास था, इतनी भड़ास तो उन्होंने निकाल ली थी, कम से कम 2 साल के बाद वो वापस आ रहे हैं, इतना तो उन्हें मौका मिलना ही था। अब आगे इसको रोकना है, अगर यही जो जो नहीं, कंडक्ट रहा है मैं तो। इसी पे बात करता हूँ। मैं हाँ, कहता हाँ। हूँ कि जब आप बैठेंगे, एक ज़िम्मेदाराना पोज़ीशन को रोल प्ले करेंगे, तो ये चीज़ें होंगी। हम्म। कमीशन भी बनेंगे, चीज़ें भी होंगी, प्रेशराइज़ भी करेंगे, हुकूमत को भी कहेंगे चीज़ें होनी चाहिए ताकि चीज़ की बेहतरी। अगर शोर-शराबा होगा, मैं आपको अभी से कह रहा हूँ, सही है। शोर-शराबा होगा, बिल्कुल आप 5 साल शोर-शराबा करें, कोई मसला नहीं है। फिर जो बिल्स आएँगे, कानून-साज़ी होगी, वो फिर स्पीकर जो है वो येस, येस करके सब उसे पास कराता जाएगा। हम्म। रात को आके प्रोग्राम में फिर आके अपोज़िशन बैठेगी, ये गलत हुआ, ये गलत हुआ है। जब हम्म। उनका इनपुट नहीं होगा, ज़िम्मेवाराना अपोज़िशन का रोल नहीं प्ले करेंगे, हम्म। शोर-शराबा करेंगे, तो फिर वन वे ट्रैफ़िक चलती रहेगी और ये बिल्कुल फिर सही। शोर करते रहें, हम इधर अपना काम करते रहेंगे, फिर बिल्कुल ये सही। गिला नहीं करेंगे कि ये चीज़ें नहीं हुई। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। तो अब उन्होंने तो पहल कर दी, वो तो कह रहे हैं कि धांधली के ऊपर कमीशन बना दें। अब देखिए, हुकूमत ने बैठें, जवाब मैं देना है। समझता हूँ हुकूमत और अपोज़िशन आपस में बैठें, बाकी जमातों को बिठाएँ, ये चीज़ें बहुत सी चीज़ें करने को है। हमने बहुत सी चीज़ों को आगे ले जाके जो है हमने चीज़ें करनी है। आगे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन आ रहा है और इंशाल्लाह ताला जब ज़रदारी साहब प्रेसिडेंट बनेंगे, उनमें ये एक सलाहियत है कि माज़ी में भी उन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक एक पेज पे इकट्ठे किया था। उन्होंने तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे इकट्ठा किया था। हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं थी। हमने 18वीं तरमीम भी की। हमने जो यूनानिमसली जो है हमने मेजॉरिटी करारदादें मतलब मेजॉरिटी जो है बिल्स पास किए। हमने हम्म। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की। ज़रदारी साहब ने अपने खैरात पार्लियामेंट को दिए। तो मैं समझता हूँ उनमें भी जो है आज एक प्रेज़िडेंसी में एक ऐसे शख्स बैठे होंगे कि जो कंसेंसस पैदा करने वाले शख्स हैं, कंसेंसस पे बिलीव करते हैं और हुकूमत को भी चाहिए कि अपोज़िशन को ऑन बोर्ड लें और एक अपोज़िशन को भी चाहिए कि बिल्कुल वो पॉज़िटिव तनकीद करे, हुकूमत को चाहिए उस पॉज़िटिव तनकीद को वेलकम करे और सही। जो चीज़ें जो जेन्युइन है, हम बिल्कुल आज उन्होंने जो डिमांड की है, बिल्कुल अच्छी डिमांड की है। बहुत हुकूमत बहुत को शुक्रिया। उनकी बात भी बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल करीम कुंडी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक पर जाते हैं। ब्रेक से वापसी पे पाकिस्तान एक बार फिर शदीद मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से एक और तबाही का सामना कर रहा है, शदीद बारिशें और सैलाब। ब्रेक के बाद खुशामदेद। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से सबसे ज्यादा मुतासरा 10 ममालिक में शामिल है। खैबर पख्तूनख्वा में गुज़श्ता 4 दिनों से जारी बारिशों और लैंड स्लाइडिंग से जाँ बहक अफराद की तादाद 27 हो चुकी है। शदीद तूफ़ानी बारिशों ने बलूचिस्तान के इलाके गवादर में इस कदर क़यामत बर्पा की कि उसे आफत ज़दा करार दे दिया गया है। याद रहे कि बलूचिस्तान में ये बेवक्त की बारिशें हैं और वो भी इस कदर तूफ़ानी के लगातार 29 घंटे बारिश होती रही। यहां तक कि बारिश और सैलाब ने सब कुछ तहस नहस कर दिया। दर्जनों घर मलबे का ढेर बन गए, सड़कें बह गईं। हुकूमत बलूचिस्तान के मुताबिक गवादर में 16 साल बाद पहली मरतबा इतनी ज्यादा बारिश हुई। मौसमियाती तब्दीलियों का अफरीत मुसलसल पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले रहा है। शदीद सर्दी, कयामत खेज गर्मी, शदीद और बेवक्त बारिशें
قحط، بیماریاں، قدرتی آفات، سیلاب اور خشک سالی جیسے بحران موسمیاتی تبدیلیوں کا ہی نتیجہ ہیں۔ ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 96% شہری اور 89% دیہی آبادی کو پینے کے صاف پانی کی سہولیات میسر نہیں ہیں، جس کے باعث ہزاروں لوگ خاص کر بچے مختلف وبائی اور دیگر بیماریوں کے باعث موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ 40% اموات پاکستان میں آلودہ پانی پینے کے باعث ہو رہی ہیں۔ وزارت موسمیاتی تبدیلی کے ترجمان محمد سلیم کے مطابق عالمی حدت سے رونما ہونے والی موسمیاتی تبدیلی کے باعث پاکستان کے پانی، سینیٹیشن اور حفظان صحت کے انفراسٹرکچر کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ یونیسیف کی ایک رپورٹ پہ کہا گیا ہے کہ ہر سال تقریباً 53,000 بچے اپنی 5 سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے ہی آلودہ پانی پینے سے موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ایک رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان دنیا کے ایک ایسے مقام پر واقع ہے جہاں 2 بڑے موسمی نظاموں کے اثرات برداشت کرنا پڑ رہے ہیں۔ ایک نظام زیادہ درجہ حرارت اور خشک سالی جیسے مارچ میں گرمی کی لہر کا سبب بن سکتا ہے، اور دوسرا مونسون کے بارشیں لے کر آتا ہے۔ گزشتہ سال دسمبر میں عالمی بینک نے خبردار کیا تھا کہ پاکستان کی معیشت کو 2050 تک موسمیاتی تبدیلیوں اور اسموگ جیسے لاحق خطرات کے باعث شرح نمو میں 18 سے 20% کمی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ گرین ہاؤس گیسز بشمول کاربن ڈائی آکسائیڈ، نائٹرس آکسائیڈ اور میتھین ہوا میں جذب ہو کر سورج کی تیز شعاؤں کو روکنے میں مدد دینے والی اوزون تہہ کو نقصان پہنچانے کا باعث بن رہی ہیں، جس کی وجہ سے زمین کا درجہ حرارت بڑھ رہا ہے۔ موسمیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کا جغرافیائی محل وقوع، تیزی سے پگھلتے گلیشیئرز، بغیر منصوبہ بندی کے پھیلتے ہوئے شہر اور شہروں کی طرف آبادی کی نقل مکانی میں اضافہ ان وجوہات میں شامل ہے۔ پانی کی گزرگاہوں میں رکاوٹوں کے علاوہ کئی دیگر مقامی عوامل ہیں جو آب و ہوا کی عالمی تبدیلیوں کے اثرات کو پاکستان کے لیے شدید تر اور خطرناک بنا رہے ہیں۔ ایک عالمی تھنک ٹینک جرمن واچ نے بھی اپنی ایک حالیہ رپورٹ میں گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران شدید نوعیت کے موسمی حالات اور قدرتی آفات کا جائزہ لیتے ہوئے انکشاف کیا تھا کہ اس مدت کے دوران عالمی معیشت کو 2.56 کھرب امریکی ڈالرز کا نقصان پہنچا ہے۔ جرمن واچ کے گلوبل کلائمیٹ انڈیکس میں آبادی کے لحاظ سے دنیا کے 5ویں بڑے ملک پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک میں سر فہرست دکھایا گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ فلپین اور ہیٹی کے بعد پاکستان دنیا میں موسمی حالات کی وجہ سے آنے والی قدرتی آفات سے سب سے زیادہ اور مستقل طور پر متاثر ملک ہے۔ پاکستان کی جی ڈی پی کے ہر یونٹ پر 52% نقصان موسمیاتی تبدیلی کے باعث ہو رہا ہے، اور 19 سالوں میں پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے 173 قدرتی آفات رونما ہو چکی ہیں۔ مگر المیہ یہ ہے کہ پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت اور آنے والی حکومتیں ہوں چاہے یا گزرتی حکومتیں ہوں، کوئی بھی پاکستان کے اس اہم ترین مسئلے کو قوم کے سامنے سنجیدگی سے رکھنے کو تیار نہیں ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔